थैंक यू, हालेलुया। सबसे पहले हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदावन जो है वो हमारे साथ है, हमारी फिक्र करता है, हमारी बढ़ोतरी करता है, हमारी तरक्की के लिए, हमारी कामयाबी के लिए, हमारी बरकत के लिए वो हमेशा जो है वो तैयार रहता है। और हमेशा जो है वो अपने कलाम की बातें जो है वो हम पर जाहिर करता है, अपने गहरे भेद, अपने गहरे मुकाशफात जो है वो अपने नबियों के वसीला से, अपने फरिश्तों के वसीला से, अपने पाक रूह की कुदरत के वसीला से जो है वो अपने कलाम को हम पर जाहिर करता है। हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं पास्टर इमरान के लिए, उनकी टीम के लिए, भाई शाहिद के लिए। मैं शुक्र करती हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया ताकि मैं आपके साथ जो है मिलकर खुदा के कलाम को जो है वो सीख सकूं। और हम खुदावन का शुक्र करते हैं कि हमने पिछले दिनों जो है वो खुदावन के इस दिन को जो है वो सेलिब्रेट किया, रेजरेक्शन की डे को। और खुदावन की इस बड़ी प्लानिंग के लिए हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने जो है वो हमसे इतनी मोहब्बत रखी कि उसने अपने इकलौते बेटे को जो है वो कुर्बान होने के लिए पेश कर दिया। हम उस खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र अदा करते हैं जिसने बाप की इस मर्जी को जो है वो पूरा किया और हमारे गुनाह, हमारी बदियां, हमारी बदकारियां, हमारी बीमारियां, हमारी कमजोरियां, हमारी लानतें जो है वो उसने अपने बदन के ऊपर ली और सलीब पर चढ़ गया और लानती मौत जो है वो उसने बर्दाश्त की। और हम उसका शुक्र करते हैं खुदावंद यीशु मसीह का कि जिसने ये सारे काम जो है वो अपने जो है वो ज़मीनी ज़िंदगी में पूरे किए। और 30 साल की उम्र में ही जब वो खिदमत के लिए निकला तो उसने जो है वो इन सारे कामों को जो है अपनी जवानी के एयाम में ही जो है वो इसे कंप्लीट करके जो है वो आसमान पर चला गया। और जब वो चला गया तो उसने जाने से पहले जो है वो हमसे वादा किया कि वो अपने पाक रूह को हम पर उंडेलेगा। क्या खूबसूरत जो है वो हमारी मसीहा की, हमारे खुदा बाप की जो है वो प्लानिंग है। और उस प्लानिंग के तहत वो जो है वो हमारी जिंदगियों में काम कर रहा है और वो आज भी काम कर रहा है उसी तरह। वो जागता रहता है, वो ना सोता है ना ऊँघता है। ये उसकी बेपनाह मोहब्बत है हमसे। वो हर वक्त जो है वो इस कलाम को जो है वो अपनी कुदरत को जो है जिस तरह वो पहले अपने नबियों के वसीला से हमें अपने कलाम को जो है वो हम पर जाहिर करता था, अपने गहरे भेदों को, मुकाशफात को फरिश्तों के वसीला से। हमने पिछले दिनों ये कलाम जो है वो सीखा है कि जब जो है वो मसीह यस्सु को जो है वो सुबह पू फटते ही जब जो है औरतें कब्र पर जाती हैं उसे देखने के लिए, तो उसको वहां पर पाकर जो है ना पाकर जो है वो बहुत परेशान होती हैं। तो वहां पर जो है एक जो है वो फरिश्ता जो है वो उनको नजर आता है, उनसे कलाम करता है, उनको याद करवाता है कि याद करो कि जब यस्सु जो है वो तुम्हारे साथ था, जब हमारा मसीहा जो है वो तुम्हारे साथ था, उसने वादा किया था कि वो उसने कहा था कि वो तीसरे दिन जो है वो मुर्दों में से जी उठेगा। तो प्रेज गॉड, वो अपने वादे के मुताबिक जो है वो जी उठा है। मैंने कुछ दिन पहले जो है इस बात को थोड़ा सा शेयर किया था कि इन दिनों में जब मैं कलाम को जो है वो तिलावत कर रही थी तो खुदा ने मुझसे ये कलाम किया कि किस तौर से जो है वो हमें याद करवाता है। हम बार बार उस कलाम को, इन बातों को जो है वो भूल जाते हैं। अभी कुछ ही दिन गुजरे के शागिर्द उसके साथ साथ रहते थे और मसीह यीशु उनको जो है वो बार बार जो है ये सारी बातें दोहराता था कि ऐसा होने वाला है और जो है वो मैं जो है वो सलीबी मौत सहूंगा, फिर जो है वो मर जाऊंगा, फिर जो है मैं जिंदा हो जाऊंगा, तीसरे दिन जो है वो मुर्दों में से जिंदा हो जाएगा। तो
جب اس کے اوپر یہ سارا جو ہے وہ واقعات ہوئے، میں ایکچولی اس کو دہرا اس لیے نہیں رہی کہ ہم نے بڑی ڈیٹیل سے جو ہے وہ پچھلے دنوں یہ باتیں سیکھی ہے، میں اپنے جو ہے میسج کی طرف بڑھنے کے لیے اس کو تھوڑا سا رپیٹ کر رہی ہوں. تو فرشتے جو ہے وہ ان کو آ کر پھر یاد کرواتے ہیں کہ یاد کرو اس نے جو ہے یہ بات کہی تھی. ہم کلام کو بھول جاتے ہیں، لیکن ہمارا خدا جو ہے وہ اس بات کی فکر کرتا ہے کہ میرے بچے بھول جاتے ہیں، لیکن میرے پاس اس کا حل ہے کہ میں نے ان کو کیسے یاد کروانا ہے. اور پھر جب وہ آسمان پر چلا گیا تو اس نے اپنے پاک روح کو جو ہے وہ ہمارے لیے بھیجا. اب ہم جو ہے وہ پینٹی کوسٹ کے دنوں میں جو ہے وہ آگے بڑھنے کو ہیں، تو ہم چند باتیں جو ہے مقدس کلام میں سے جو ہے وہ روح القدس کے حوالے سے سیکھیں گے، کیونکہ ہم میں سے کافی لوگ جو ہے وہ روح القدس کا بپتسمہ پا چکے ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں جو یہ خواہش رکھتے ہیں کہ وہ بھی جو ہے وہ اس طاقت کو، اس قدرت کو اور اس انعام کو جو ہے وہ حاصل کریں. تو میں آج جو ہے وہ آپ کے ساتھ روح القدس کے حوالے سے چند باتیں جو ہے وہ شیئر کرنا چاہوں گی. مقدس کلام میں سب سے پہلی آیت جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھوں گی. پیدائش کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں اس کے پہلے ہی باب کو، اور پہلی سیکنڈ آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں جس میں لکھا ہے اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی. یہ تثلیث کے 3 اقانوم میں سے تیسرا قانون ہے. خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس. جب خدا باپ نے زمین کی بنیاد رکھی، اس زمین کو جو ہے اور آسمان کو جو ہے وہ پیدا کیا تھا، کلمہ کی صورت میں مسیح یسوع باپ کے اندر موجود تھا، اور خدا کا روح بھی جو ہے وہ وہیں پر موجود تھا، جو اس نے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد جو ہے وہ وعدہ کیا کہ وہ پاک روح جو ہے وہ تم کو ملے گا. وہ ہمیں اس وقت نہیں بلکہ وہ شروع سے ہی ہمارے ساتھ ساتھ ہے، اور پاک روح جو ہے وہ اس زمین کی بنیاد ڈالنے میں جو ہے وہ خدا باپ کے ساتھ ساتھ آتا. لکھا ہے کہ خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی. جب میں اس کلام کو تلاوت کر رہی تھی، میں نے ایک جگہ پڑھا کہ جیسے جو ہے وہ اگر یعنی کہ ہبریوں کی کتاب جو اس کا اصل متن ہے، اگر ہم اس کو پڑھیں تو اس میں جو ایک ورڈ اس کے لیے خاص طور پر جنبش کے لیے یوز ہوا ہے ہاورڈ، اس کا جو ہے ایک میننگ اس طرح لیا جاتا ہے کہ جیسے مرغی جو ہے وہ انڈوں کے اوپر بیٹھتی ہے تاکہ جو ہے وہ انڈوں میں سے جو ہے وہ مرغی کے بیٹھنے سے جو ان کو تپش پہنچے اور اس سے جو ہے وہ ان انڈوں میں سے بچے نکلتے. جب وہ اس کے اوپر بیٹھ جاتی ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ مجھے جو ہے میرے خیال میں وہ آواز تو بیان کرنی نہیں آئے گی، لیکن میرے خیال میں ہم میں سے ہر ایک جو ہے وہ اس بات کو جانتا ہے کہ جانتے ہوں گے کہ جب مرغی جو ہے وہ انڈوں پہ بیٹھتی ہے تو کیسی ایک آواز جو ہے وہ نکالتی رہتی ہے. مجھے یاد ہے ہم بچپن میں جب چھوٹے چھوٹے تھے تو میں نے اس چیز کو دیکھا ہے، اپنے ایکسپیرینس کیا ہے کہ مرغی جب انڈوں کے اوپر بیٹھتی ہے تو اس کی ایک الگ ہی آواز آتی ہے. تو روح القدس کی قدرت کو، روح القدس کی اس جنبش کو جو ہے وہ اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ جب روح القدس جو ہے وہ پانی کی سطح کے اوپر جنبش کر رہا تھا تو اس وقت جو ہے وہ بنیاد جو زمین اور آسمان کو جو ہے وہ تخلیق کیا جا رہا تھا، تو اس قدرت کے اندر، اس جنبش کے اندر جو ہے یہ ساری چیزیں تخلیق ہو رہی تھی. تو خدا باپ کے ساتھ جو ہے زمین کی بنیاد ڈالنے کے وقت سے ہی جو ہے یہ ہولی اسپرٹ، خدا کا روح جو ہے وہ موجود ہے. آج ہم جانیں گے کہ وہ ایک طاقت ہے. 3 چیزیں جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. سب سے پہلی چیز
کہ روح القدس جو ہے وہ طاقت رکھتا ہے. روح القدس جو ہے وہ اپنے اندر ایک قوت رکھتا ہے جس کے وسیلہ سے جو ہے یہ سارے کام جو ہے وہ رونما ہوئے. اس قدرت کے وسیلہ سے جو خدا باپ کے اندر موجود ہے اس کے وسیلہ سے جو ہے وہ زمین کی بنیاد جو ہے وہ رکھی گئی. اور جب ہم پاک روح کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں، اس کے حیرت انگیز کاموں کو، اس کی قوت کو، اس کی قدرت کو، تو ہم اس کی پہچان کو جو ہے وہ حاصل کرتے جاتے ہیں. جیسے جیسے ہم روح کو جو ہے وہ ایکسپیرینس کرتے ہیں اپنی زندگی میں، ویسے ویسے جو ہے ہم اس کی قوت کو جو ہے وہ جان پاتے ہیں. اور یہ ہم اسی وقت جان پائیں گے جب ہم اس قوت کو، اس قدرت کو جو ہے وہ تسلیم کریں گے کہ ہاں وہ ایک قوت موجود ہے. اور پاک روح جو ہے وہ اپنے اندر ایک حکمت اور دانائی رکھتا ہے، کیونکہ مقدس کلام میں لکھا ہے کہ پاک روح جو ہے وہ ایک شخصیت ہے. وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے لیے ہم، اگر آپ یقیناً سب انگلش کو اچھے سے جانتے ہیں، بولتے بھی ہیں، تو کچھ لوگ جو ہے وہ روح القدس کے لیے اٹ یوز کرتے ہیں، یہ یعنی کہ اٹ، بٹ وہ اٹ نہیں ہے، کیونکہ یہ ورڈ جو ہے وہ ہم یوز کرتے ہیں بے جان چیزوں کے لیے، یعنی لائک پینسل، لائک چیئر اینڈ ٹیبل. تو پاک روح جو ہے وہ بے جان چیز نہیں ہے، بلکہ وہ ایک شخصیت ہے جس کے لیے خداوند نے خود جو ہے کہا ہے کہ وہ آئے گا اور وہ تم کو جو ہے وہ بھید کی باتیں بتائے گا. وہ تم کو جو ہے وہ کلام کو یاد کروائے گا، کیونکہ خدا کا جو پاک روح ہے وہ ہمیں یاد کرواتا ہے کہ خدا باپ جو ہے وہ ہمارا خدا ہے، ہمارا باپ ہے، اور مسیح یسوع جو ہے وہ ہماری خاطر اس نے صلیبی موت سہی، وہ اس دنیا میں آیا اور اس نے جو ہے وہ ہمیں نجات دی، مخلصی دی، ہمیں جو ہے وہ دنیا کے کاموں سے، بیماریوں سے، دلدل سے اور گناہ سے اور بدکاری سے جو ہے وہ اس نے ہمیں رہائی دی. وقتاً فوقتاً جو ہے وہ روح القدس ہمیں یاد کرواتا ہے یہ ساری چیزیں. تو ہم اگلی بات جو ہے وہ یہ سیکھیں گے کہ روح القدس جو ہے وہ حکمت والا ہے. چونکہ روح القدس ایک فرد ہے، ایک شخصیت ہے، اس لیے اس کے پاس جو ہے وہ عقل موجود ہے. وہ جانتا ہے کہ خدا کی گہری چیزوں کو، گہری باتوں کو، گہرے کلام کو، گہرے بھیدوں کو اور مکاشفات کو جو ہے وہ کس طرح ہماری زندگیوں میں ظاہر کرنے ہیں. کیونکہ روح القدس کو جو ہے وہ جب روح القدس کو بھیجا گیا تو اس کو ہمارا استاد بنا کر بھیجا گیا. روح القدس ہمارا اچھا استاد ہے. اگر ہم ایک ٹیچر کی جو ہے وہ خصوصیت دیکھیں تو اس میں یہ نہیں کہ وہ ظاہری طور پر اس کی شخصیت جو ہے وہ دلکش ہونی چاہیے، دیکھنے میں اچھا ہونا چاہیے، بولنے میں اچھا ہونا چاہیے، بلکہ ایک ٹیچر کے اندر جو ہے وہ جب ہم کوئی خوبی خاص طور پر دیکھتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس کو جس مضمون کو وہ پڑھانے کو ہے، جس علم کو جو ہے وہ ہمیں پڑھانے کو ہے، وہ اس کے اوپر پورا کنٹرول رکھتا ہو، اس کو پتا ہو کہ یہ کیا میں پڑھانے جا رہا ہوں، کیا میں جو ہے وہ مضمون ہے اور اس کو کس طرح بیان کرنا ہے. اس کا پورا کنٹرول جو ہے وہ ایک ٹیچر کے پاس ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. اور روح القدس کو بھی جو ہے وہ ہمارا اچھا استاد بنا کر بھیجا گیا، ہمارا مددگار بنا کر بھیجا گیا، تاکہ وہ ہر وقت جو ہے وہ ہمارے ساتھ رہے، ہمیں بھید کی باتیں جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں کھولے، اور وہ روزمرہ بھی ہمارے ساتھ ساتھ رہتا ہے، ہماری ہر کام میں جو ہے وہ مدد کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ تیار رہتا ہے. ہاللیلویا.
ایک آیت جو ہے وہ اس وقت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گی، کرنتیوں کا خط ہے، پہلا کرنتیوں 2 باب اور اس کی آیت نمبر 10 سے پڑھ رہی ہوں۔ لیکن ہم پر خدا نے ان کے روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا، کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی طے کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے، کیونکہ انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے سوا انسان کی اپنی روح کے جو اس میں ہے، اور اسی طرح خدا کے روح کے سوا کوئی خدا کی باتیں نہیں جانتا، مگر ہم نے نہ دنیا کی روح بلکہ وہ روح پایا جو خدا کی طرف سے ہے، تاکہ ان باتوں کو جانے جو خدا نے ہمیں عنایت کی ہے۔ کیونکہ وہ ایک شخصیت ہے، وہ خدا کی روح ہے، اور خدا کی طے کی باتیں جو ہے وہ خدا ہی سے دریافت کر کے جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے، ہمیں یاد کرواتا ہے، خدا کے کلام کی طے کی باتوں کو جو ہے وہ ہم پر ظاہر کرتا ہے۔ وہ اگر ہم کمزور بھی پڑ جائیں، اگر ہم جو ہے وہ بھول بھی جائیں یا پیچھے ہٹ جاتے ہیں کلام سے، تو وہ ہمارے لیے جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے، رخنا میں کھڑا ہوتا ہے، ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے، ہمارے لیے جو ہے وہ خدا باپ کی حضوری میں جو ہے وہ ہر وقت موجود رہتا ہے، تاکہ ہم جو ہے وہ مضبوط ہوتے چلے جائیں، اس کی قدرت میں جو ہے، اس کے کاموں میں جو ہے وہ بڑھتے چلے جائیں۔ اور ایک اور کلام کی آیت جو ہے وہ افسیوں 4 باب اور اس کی آیت نمبر 30 جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو مقدس پولس رسول اس میں لکھتے ہیں کہ خدا کے روح کو غمگین نہ کرو، خدا کے روح کو رنجیدہ نہ کرو۔ جب ہم کلام کی باتوں کو جو ہے وہ بھول جاتے ہیں یا نہ بھی بھولے تو جانتے بوجھتے ہوئے اگر ہم غلط کاموں میں یا غلط جو ہے وہ حرکات پہ پڑ جاتے ہیں، تو ہم اس روح کو جو خدا نے ہمیں اپنی روح دی ہے، ہم اس کو غمگین کر دیتے ہیں، ہم اس کو رنجیدہ کر دیتے ہیں۔ تو یہ آیت بھی ہمیں جو ہے یہ بات، اس آیت سے بھی ہم یہ جان سکتے ہیں کہ جو ہے وہ غمگین وہی ہوتا ہے جو اپنے اندر ایک محبت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، یعنی وہ روح القدس جو ہے وہ ہر راست باز سے محبت کرتا ہے، اور وہ روح القدس جو ہے وہ اگر ہم خدا کی راہ پر، کلام کی راہ پر روح کی باتوں کو جو ہے وہ نہیں سنتے یا نہیں مانتے تو وہ غمگین بھی ہو جاتا ہے۔ اور یہ آیت بھی اس بات کی شواہد ہے کہ وہ ایک شخصیت ہے، وہ ایک جیتی جاگتی جو ہے وہ شخصیت ہے، وہ اپنے اندر محبت بھی رکھتا ہے اور وہ غمگین بھی ہوتا ہے، اور وہ ہمارے لیے پریشان بھی ہوتا ہے، اور وہ ہمارے لیے غمزدہ بھی ہوتا ہے۔ غم جو ہے وہ جذبات کا مظہر ہے۔ کسی شخص کو محبت سے غمگین ہونے سے پہلے پیار کرنے کی صلاحیت جو ہے وہ اس کے اندر موجود ہونی چاہیے۔ اس لیے ہمارا مددگار جو ہے وہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، اور وہ ہمارے لیے اگر ہم کمزور بھی پڑ جائیں تو وہ کمزوری میں بھی جو ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے، کمزوری میں بھی جو ہے وہ ہمیں اٹھا کھڑا کرتا ہے، خدا کی حضوری میں جو ہے وہ شفاعت کرتا ہے، اور ہمارے لیے کیا کرتا ہے؟ آہیں بھرتا ہے، آہیں بھر بھر کر وہ ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے۔ صرف شفاعت ہی نہیں کرتا، وہ آنکھیں بھر بھر کر جو ہے وہ ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے۔ زبور 139 کو اگر ہم کھولیں تو اس میں جو ہے وہ بڑی خوبصورت باتیں لکھی ہیں کہ روح جو ہے وہ ہمارے ساتھ کہاں کہاں موجود ہوتا ہے۔ زبور 139 آیت نمبر 7 سے پڑھتی ہوں۔ میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، یا تیری حضوری سے کدھر بھاگوں؟ اگر آسمان پر چڑھ جاؤں تو تو وہاں پہ بھی ہے،
अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां भी है। अगर मैं सुबह पर लगाकर समंदर की तह में जा बसूं तो वहां भी तेरा हाथ मेरी रहनुमाई करेगा। तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालेगा, क्योंकि मैं कहूँ कि अगर मैं कहूँ कि यकीनन तारीकी मुझे छुपा लेगी और मेरी चारों तरफ का उजाला रात बन जाएगा, तो अंधेरा भी मुझे तुझसे छुपा नहीं सकेगा, क्योंकि खुदा का पाक रूह जो है वो हर जगह हर वक्त जो है वो मौजूद होता है। तो तीसरी बात जो है वो हम मुकद्दस कलाम में से खुदा के रूह के बारे में ये सीखते हैं कि वो हर जगह मौजूद है। आसमान पर चढ़ जाएं तो तू वहां पे भी है, पाताल में बिस्तर बिछा लें तो तू वहां पर भी है, समंदर की तह में उतर जाएं तो वहां पर भी वो मौजूद है। वो हर वक्त हर जगह जो है वो मौजूद है। हालेलुया। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत पाक रूह के लिए जो उसने हमें जो है बख्शा है, ताकि वो हर पल हमारी रहनुमाई करे। पाक रूह जो एक अपने अंदर एक ताकत रखता है, मुकद्दस पाक रूह जो अपने अंदर एक हिकमत और दानाई रखता है, और वो पाक रूह जो हर वक्त हर जगह मौजूद होता है, वो हमारी रहनुमाई करता है। अगर हम गिर भी जाते हैं, कमजोर भी पड़ जाते हैं, उस कलाम से जो है वो दूर भी हो जाते हैं, तो भी वो जो है हमें उठा खड़ा करता है और हमें जो है वो कलाम की बातों को जो है वो याद करवाता है। अंधेरे हों या परेशानियां हों या परेशानी के साए, तकलीफ और मौत के साए और बीमारी और मसाइब के खौफनाक मसाइल की वजह से अगर हम अपनी जिंदगियों में गिर भी जाते हैं, तो भी वो हमारी मदद करता है, हमारी रहनुमाई करता है। इसलिए खुदा के पाक रूह को जो है वो अपनी जिंदगियों के लिए जरूर मांगे कि वो हमारी जो है वो रहनुमाई करता है। हम इस पाक रूह के बगैर जो है हम कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये ताकत जो है वो अपने रूह में से उसने जो योएल नबी की मार्फत जो है वो पेशन गोई होगी कि आखिरी वक्तों में ऐसा होगा कि वो अपने रूह को जो है वो हमारी जिंदगियों पर नाजिल फरमाएगा। जवान हो, बूढ़े हो, बच्चे हो, हर किसी पर जो है वो रूहुल कुद्स नाजिल होगा। और आज जो है जब हम रूहुल कुद्स का बपतिस्मा हासिल करते हैं, उस रूह को जो है वो हासिल करते हैं, तो कलाम की वो बात जो है जो योएल नबी की मार्फत लिखी गई थी वो पूरी होती है। वो ताकत जो जिसका वादा किया गया था, जिसकी पेशन गोई की गई थी, वो पूरी होती है कि रूहुल कुद्स जो ताकत और हिकमत रखता है, जो हर जगह मौजूद होता है, वो हमें जो है वो बहाली अता करता है, वो हमें जो है वो उठा खड़ा करता है। इसलिए मेरे अजीजों, अपने अंदर पाक रूह की भूख और प्यास को रखें कि पाक रूह हमारी जिंदगियों में आए, हम उस कुव्वत को और उस ताकत को जो है अपनी जिंदगियों में ले, ताकि मसीह यस्सु की जो है वो गवाही दे सकें, हम अच्छे गवाह जो है वो उसके बन सके। जब यस्सु ने अपने शागिर्दों को जो है रूहुल कुद्स का तारुफ करवाया, तो उसने कहा कि वो काउंसलर, वो मुशीर आएगा और तुमको सच्चाई की रूह, सच्चाई की बातें जो है वो तुम्हें बताएगा, और ये सच्चाई की बातें ही जो है वो मेरी गवाही देंगी कि मैंने तेरे लिए अपनी जान को कुर्बान किया है, मैंने तेरे लिए जो है वो लान तान सही है, मैंने तेरी बीमारियां जो है वो अपने ऊपर ले ली है, मैंने तेरे लिए जो है वो इस मौत को सह कर तुझे अपने साथ जिंदा किया है और जिंदगी बख्शी है। इसलिए इस पाक रूह को लेने के लिए अपनी जिंदगियों में भूख और प्यास और तड़प को जो है वो रखें। और खुदावन के वादे जो है वो सच्चे हैं, बरहक हैं और हाँ के साथ हैं। उसने वादा किया है कि जो मांगता है वो उसको देता है।
तुम एक जगह पर लिखा है कि तुम जो है वो माँ बाप होते हुए अपने बच्चों को हर वो चीज देने चाहते हो जो वो चाहते हैं, जो उनको जरूरत होती है या जो वो आपसे मांगते हैं। तो अगर तू जो है वो मुझसे रूहुल कुद्स मांगेगा तो मैं क्यों ना तुझे इनाम में जो है वो रूहुल कुद्स दूंगा। तो रूहुल कुद्स जो है आप अपनी जिंदगियों में जो है वो खुदावन से कहें कि वो पाक रूह जो है वो हमें अता कर, ताकि जो है हम भी तेरे अच्छे गवाह की तरह जो है वो बन जाए, हम भी तेरे कलाम को जो है वो बयान करने वाले हों। हालेलुया, हालेलुया। एक आखिरी आयत जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी, फिर उसके बाद जो है मैं कलाम को वाइंड अप करूंगी। रोमियो 8 बाब और इसकी 16 आयत। मुकद्दस कलाम में लिखा है, रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मिरास, बशर्त ये कि हम उसके साथ दुख उठाएं ताकि उसके साथ जलाल भी पाएं। आमीन। क्योंकि खुदा बाप ने अपने बेटे के वसीला से, उसकी मौत के वसीला से जो है हमें अपने जो है वो फर्जंद बनाया है। तो हम खुदा के रूह को जो है वो अपनी जिंदगियों में हासिल करें ताकि हम मिरास बन जाए, ताकि हम उसकी जो है वो कुदरत में उसके कामों को जो है वो बयान कर सकें। हालेलुया।